بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں آپ کو متعارف کراتا ہوں کراچی کے ایک بااعتماد ادارے سے جس کا نام ہے اسٹار جنرل ہاسپٹل۔ اس ہاسپٹل کے اندر تمام 24 گھنٹے سہولیات موجود ہیں، جیسا کہ ایمرجنسی، آپریشن تھیٹر، لیبر روم، نرسری، لیبارٹری، ای سی جی، سی ٹی جی، ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، جدید مشینوں کے ذریعے آنکھوں کا معائنہ، میڈیکل اسٹور، جدید لیپروسکوپک آپریشنس، جدید موتیے کا لیزر آپریشن بذریعہ فیکو مشین۔ اس ہاسپٹل میں تمام امراض کے ڈاکٹر 24 گھنٹے سہولت موجود ہے۔ پتہ اسٹار جنرل ہاسپٹل، CM46 شمسی سوسائٹی، وائرلیس گیٹ، نزدیک ملیل ہالٹ، کراچی۔ فون نمبر 02134594464، 0333927611، 0332927611.